बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन किराम, इस वक्त मेरे पास 4 खबरें मौजूद हैं और चारों की चारों ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, मौजूदा हुकूमत के लिए, शहबाज नवाज ग्रुप के लिए या इनका साथ देने वाले चूचो मुरब्बे के लिए बुरी तरीन खबरें हैं। एक से बढ़कर एक बुरी तरीन खबर है और ये चारों आप समझिएगा कि ये इनके लिए जो है ना वो एक बहुत बड़ा झटका साबित होने वाली है। एक एक करके मैं आपके सामने तफसीलात रखता जाता हूं। सबसे पहले तो यह है कि इमरान खान को एक और फतह मिली है। फतह से मुराद यह है कि इमरान खान जो चाह रहा था वो होने जा रहा है और बड़ी कोशिश की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, बड़ी कोशिश की राना सनाउल्लाह ने, बड़ी कोशिश की वजारत दाखिला ने, किसी तरीके से इस मामले को रोका जा सके। लेकिन नाज़रीन किराम, इमरान खान को आखिरकार आप समझिए कि एक या दो दिनों के अंदर अंदर आप ये देखेंगे, ये खबर आपको मिलेगी और वो उसकी तफसील भी मैं आपको बता देता हूं कि इन्होंने इलेक्शन कमीशन के ऊपर इतना जोर डाला कि ये रुक जाएं, लेकिन इमरान खान के बयाने की बहुत बड़ी फतह होगी। और लॉन्ग मार्च से पहले नाज़रीन किराम ये समझिए कि इमरान खान को ये तोहफा मिलने वाला है जो इलेक्शन 16 अक्टूबर को होने जा रहा है। इसमें किस तरह से इमरान खान को फायदा हो रहा है और अभी किस तरह से वजारत दाखिला कोशिश कर रही थी, उनकी कोशिशों को किस तरह से झटका मिला है, ये नंबर 1 मैंने आपके साथ शेयर करना है। नंबर 2, आजम सवाती को पकड़ने वाले। जब आप बहुत बड़ी गेम कर रहे होते हैं ना, तो जितने भी बड़े आप जहन हो, कोई ना कोई सुराग, कोई ना कोई खुरा आप छोड़ जाते हैं जिससे जो है ना वो आपकी चोरी पकड़ी जाती है। इसीलिए जिन लोगों ने आजम सवाती को पकड़ा, उसके ऊपर तशद्दुद किया और आजम सवाती को जो है ना वो निशान इबरत बनाने की कोशिश की, आखिरकार वो अपनी छोटी सी गलती की वजह से नाज़रीन किराम मारे गए और उनकी मारे से मुराद पकड़े गए हैं और वो रंगे हाथों जो है ना उनके कुछ चीज़ें मैं सबूतों के साथ आपके सामने रख दूंगा कि ये जो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं असल हकीकत उसके अलावा कुछ और है। इसके अलावा कुछ ग्राफ्स हैं मेरे पास आपको दिखाने के लिए जिससे आपको अंदाजा होगा जिस कले को, ये बहुत मजबूत कला, और उसमें बता रहे हैं कि हमारे हुकूमत के बाहर बड़ी बड़ी फसीलें खड़ी हैं, उन्हें किस तरह से धीमक चाट चुकी है। ये मेरे कुछ ग्राफ्स जो हमने जो है ना वो मेरी टीम ने हमने इकट्ठे किए हैं, वो ग्राफ्स इस वक्त की ताजा तरीन सूरत हाल, शहबाज शरीफ की हुकूमत किस कदर खोखली हो चुकी है और किस तरह से ये फसीलें टूट चुकी हैं और किस तरह से इन्हें धीमक खा चुकी है, ये मैं आपके सामने रख दूंगा। सो ज्यादा देर नहीं करूंगा, एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले आजम सवाती की रिपोर्ट की तरफ आ जाते हैं, उसके बाद मैं आपको जो है ना वो इमरान खान के ने किस तरह से जो है ना वो इलेक्शन कमीशन से ये फायदा उठा लिया है, ये भी आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले नाज़रीन किराम, मैं कुछ चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। कल आपको पता है जब आजम सवाती को गिरफ्तार किया गया था तो ऑब्वियसली उन्होंने बताया था कि मेरे पे तशद्दुद हुआ। तशद्दुद होने के बाद उन्होंने कहा मेरे कपड़े उतारे गए और ये सारे इल्जाम लगाए। तो फौरन से पहले जनाबे वाला एक मेडिकल रिपोर्ट मंजरे आम पर आ गई थी, जिस मेडिकल रिपोर्ट को गरीदा फारूकी साहबा ने सामने रखा था और गरीदा फारूकी साहबा ने यह दावा किया था, ये वो मेडिकल रिपोर्ट है जिसमें आजम सवाती बिल्कुल फिट हैं, आजम सवाती को कोई मसला नहीं है और आजम सवाती जो है ना वो बिल्कुल जो है ना वो उनके ऊपर तशद्दुद नहीं हुआ। नाज़रीन किराम, जो मेडिकल रिपोर्ट शेयर की गई थी वो मैंने आपके सामने रख रहा हूँ, इस वक्त स्क्रीन पर चलते हुए आप देख रहे हैं, उसके ऊपर आप सिग्नेचर्स भी देख रहे हैं और आप देख रहे हैं कि ये मेडिकल रिपोर्ट शेयर की गई थी। अब जरा असल इसमें देखें ना, समटाइम आप इतनी छोटी सी गलती कर जाते हैं आपको अंदाजा नहीं होता। नाज़रीन किराम, इस रिपोर्ट को जब हमने बगौर पढ़ा और भी तरफ से हाईलाइट हुआ तो हमने ये देखा, मैंने हाईलाइट कर दिया है, सुर्ख दायरा इसके ऊपर लगा दिया है। इस रिपोर्ट के ऊपर जो डेट थी वो 17 अगस्त 2022 की थी, 17 अगस्त 2022 की, जबकि कल जो तारीख थी वो 17 अगस्त 2022 नहीं थी। रिपोर्ट थी कि आजम सवाती पर कोई तशद्दुद नहीं किया गया और उसके ऊपर तारीख 17 अगस्त थी। बहुत सारे लोगों ने कहा कि यह क्लैरिकल मिस्टेक हो सकती है, इससे किस तरह से उनकी चोरी पकड़ी जा सकती है, हो सकता है लिखते हुए गलती हो गई हो। लेकिन अब मैं जो नुक्ता आपके सामने रखने जा रहा हूं, आपको अंदाजा होगा कि यह कितना बड़ा ब्लंडर था और किस तरह से बड़ी चोरियां पकड़ी गई। नाज़रीन किराम, इन्होंने जो डेट डाली 17 अगस्त और बाद में तारीख तब्दील की, ये 17 अगस्त वो तारीख थी जब शहबाज गिल की मेडिकल रिपोर्ट यहीं से जारी हुई थी। शहबाज गिल की जो मेडिकल रिपोर्ट थी वो 17 अगस्त को जारी हुई थी, जबकि आजम सवाती की जो रिपोर्ट थी वो तो कल जारी होनी थी, वो तो अक्टूबर चल रहा है और तब तो ये जो है ना वो 13 अक्टूबर को जारी होनी चाहिए थी। ये 17 अगस्त क्यों निकला? तो जब लोगों ने भी इसके ऊपर सवाल उठाए तो पता चला ये ऐन मुमकिन है, अब इसके ऊपर बताया जा रहा है ये ऐन मुमकिन है कि उसी टीम की जिम्मेदारी लगाई गई हो शहबाज गिल यानी कि आजम सवाती की रिपोर्ट बनाने की, जिस टीम ने शहबाज गिल की रिपोर्ट बनाई थी, और तब भी 2 नंबरी की गई हो, उसी ड्राफ्ट को तब्दील करके आपने नीचे रिपोर्ट लिखी हो और बाद में तारीख वही रही हो। अब ये मुबैना तौर पर कहा जा रहा है क्योंकि इन्होंने गलती की है ऑब्वियसली, अब इसके ऊपर बातें तो बनेंगी।
اور باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ وہی رپورٹ یعنی کہ 17 اگست کو جو رپورٹ جاری ہوئی تھی، obviously یہ رپورٹ باقی اس سے ملتی جلتی تو نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اسی ٹیم نے اس کو تیار کیا اور ڈرافٹ تبدیل کیا ہو، اور اس ڈرافٹ کے تبدیل ہونے سے بڑے سارے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں، بڑی ساری چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ اس کا آخر کار اس کا پھر مطلب کیا ہے، مطلب سمجھایا جائے کہ آپ نے جو 17 اگست شہباز گل والی، تو اس کا کوئی نہ کوئی کنیکشن بن رہا ہے، اور اس سے obviously لگ رہا ہے کہ something is cooking۔ تو ایک چھوٹی سی غلطی پھر یہ ثابت ہو گیا کہ جناب ان کے اوپر تشدد ہوا ہے، یہ جھوٹی رپورٹ ہے، مبینہ طور پر یہ جھوٹی رپورٹ ہے جو کہ اسی اوپر پیٹرن کے اوپر جو ہے وہ بنائی گئی ہے۔ اچھا یہ معاملہ ہوا۔ اچھا کہانی صرف یہ نہیں ہے ناظرین کرام، ایک اور چیز، آج ایک اور رپورٹ وزارت داخلہ کی جانب سے ناظرین کرام رانا ثناء اللہ کی جانب سے الیکشن کمیشن کو بھیجی گئی، ٹھیک ہے، اور کہا گیا، اب سنیں نا یہ کس طرح سے پورے معاملے کو ٹوسٹ کر رہے ہیں اور کس طرح سے جناب یہ عمران خان سے بھاگتے ہوئے نظر آئے۔ جو میں نے لکھا نا عمران خان کی ایک اور فتح، وہ آج اس رپورٹ کی وجہ سے ہے جو رپورٹ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ انہوں نے ایک رپورٹ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیجی اور اس میں انہوں نے کہا کہ ضمنی الیکشن کے دوران دہشت گردی کا ممکنہ خطرہ ہے، اس لیے ہم مراسلہ بھیج رہے ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ اس الیکشن کی گہمہ گہمی میں دہشت گردانہ کارروائی کا خدشہ ہے، انتخابات کا محتاط انداز سے انعقاد کیا جائے۔ اچھا انہوں نے یہ بھی کہا کہ پنجاب میں آئندہ آنے والے دنوں میں سیاسی افراد کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، دہشت گرد خفیہ راستوں سے سرحد پار سے پاکستان میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہ رپورٹ آج یعنی کہ اس رپورٹ کا مطلب یہ ہے کہ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ مراسلہ بھیج کر یعنی کہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ بھائی ڈر جائیں، ٹھہر جائیں، نہ رکیں، اور کسی طریقے سے عمران خان کا یہ جو الیکشن ہے، یہ جو 7 سیٹوں پہ عمران خان کھڑا ہے، کیونکہ دیکھیں کل ملا کے 9 سیٹیں، ایک کراچی والی واپس گئی، ایک کے اوپر مہربانوں جو ہے نا وہ الیکشن لڑ رہی ہیں جو شاہ محمود قریشی کی بیٹی ہیں، اور باقی 7 کے اوپر عمران خان ڈائریکٹ بذات خود الیکشن لڑ رہا ہے۔ تو یہ چاہتے ہیں کہ اب یہ اتنی بڑی شکست ہوگی جس کا تماچا جو ہے وہ ایسا پڑے گا کہ آگے جو عمران خان لانگ مارچ کر رہا ہے اس کی ساری کی ساری جو ہے وہ ایک مومنٹم بن جائے گا، اور اس کی ساری تیاریاں عمران خان کی مکمل ہو جائیں گی، کیونکہ عمران خان کا ایک امپریشن بن جائے گا کہ عوام عمران خان کے ساتھ ہے۔ اس لیے یہ اس الیکشن کو کسی بھی طریقے سے کسی بھی طرح سے رکوانا چاہتے ہیں، اور آج الیکشن کمیشن نے انہوں نے یہ مراسلہ بھیجا کہ آپ اس سے روک دیجئے۔ الیکشن کمیشن نے کیا جواب دیا، یہ اور مزیدار پوائنٹ ہے، آپ کو سمجھ کے سننے کے بعد جو ہے مزہ آئے گا۔ جناب والا الیکشن کمیشن اجلاس میں جو ہے نا وہ جو رپورٹ دی گئی اس کے اوپر الیکشن کمیشن نے کہا نہیں جناب آپ کچھ بھی کہہ لیجئے، الیکشن جو ہے وہ 16 اکتوبر کو ہو گئی ہوگا۔ تو تمام رانا ثناء اللہ صاحب کی امیدوں کے اوپر پانی پھر گیا، جو امیدوں انہوں نے باندھ رکھی تھی، جو انہوں نے کہہ رکھا تھا، جس طریقے سے تیاری کر رکھی تھی کہ کسی طریقے سے الیکشن کو روک لیا جائے گا، الیکشن کمیشن نے کہا بھائی کھلی ولی کوئی ایسا چکر ہی نہیں ہے، آپ جو ہے نا وہ سائیڈ پہ ہو جائیں۔ اب ذرا بات سنیے گا کہ یہ بھاگ کیوں رہے ہیں الیکشن سے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ بھی جناب ایک پروگرام میں انکشاف ہو گیا کہ یہ کس طرح سے بھاگ رہے ہیں۔ یہ الیکشن کا ہو جانا 16 اکتوبر کو ناظرین کرام یہ عمران خان کی فتح ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں رپورٹس یہ ہیں کہ ہو سکتا ہے کچھ اس طرح کے حالات بن جائے کہ الیکشن نہ ہو، اگر الیکشن نہ ہوئے تو اس کا نقصان عمران خان کو ہوگا۔ اگر 16 اکتوبر کو الیکشن ہو جاتے ہیں obviously اس کا فائدہ عمران خان کو ہے کیونکہ بہت زیادہ ہائپ بن جائے گی۔ اب سنیں جناب کہ یہ کیوں بھاگ کیوں رہے ہیں، اس کی رپورٹ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ تو حبیب اکرم صاحب نے غریدہ فاروقی کے شو یعنی کہ نیوز 1 میں ایک بات کہی ہے، وہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ اب تک ہوا ہے، جو کچھ ابھی تک ہوا ہے، جس طرح سے عمران خان کی حکومت راتوں رات گرائی گئی ہے، وہ ایک مفروضے کے اوپر گرائی گئی ہے۔ مثال ہے، مفروضہ یہ تھا کہ جناب مطلب ہو سکتا ہے عمران خان جس کو آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں وہ آئیں، اور وہ آرمی چیف لگنے کے بعد بہت زیادہ کیسز بنے اور عمران خان دوبارہ جیت کر آ جائیں۔ یہ مفروضہ حبیب اکرم کہتے ہیں ایک افواہ سے زیادہ کچھ نہیں تھا، اس مفروضے میں جان نہیں تھی، یہ مفروضہ افواہ سے زیادہ جو ہے وہ کچھ نہیں تھا۔ عمران خان نے وہ کہتے ہیں کہ جناب 9 سیٹوں میں سے اگر 5-6 بھی جیت جاتے ہیں تو یہ بھی بہت بڑی فتح ہوگی جس کے اثرات لانگ مارچ پر بھی آئیں گے۔ رواں سال اپریل سے پہلے یہ سوچ تھی کہ اگر ایک خاص شخصیت آرمی چیف بن جاتی ہے تو نون لیگ کے بہت سارے لوگ نااہل ہو جائیں گے اور 2023 کے انتخابات پی ٹی آئی جیت جائے گی۔ یہ مفروضہ افواہ سے زیادہ کچھ نہیں تھا، لیکن انہوں نے اس پر پوری حکومت بدل دی۔ اب جب کہ حکومت بدل چکی ہے تو اب عمران خان اس پوزیشن میں ہے کہ جس ڈر سے انہوں نے حکومت بدلی وہ اب ہو کر رہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ اگر عمران خان کا لانگ مارچ اور الیکشن جیتنا اہم ہے، اگر وہ الیکشن جیت بھی گئے تو وہی ہونا ہے جس ڈر سے حکومت بدلی گئی تھی۔ یہ لفظ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں، یہ معاملات بہت امپورٹنٹ ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے ہاتھوں سے گیم ناظرین کرام مکمل طور پر نکل چکی ہے۔
چیزیں ان کے ہاتھوں سے مکمل طور پر جو ہے وہ نکل چکی ہیں. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. کچھ مزید چیزیں اور کچھ گرافس اور یہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں یہ امریکہ میں گئے ہیں, یہ کچھ چیزیں میرے پاس موجود ہیں جو میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس کی پوری تفصیلات میرے پاس موجود ہیں, وہ میں آگے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. فی الوقت جو ہے نا وہ اتنا ہی. اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہے تو آپ ہمارے پیج کو ضرور فالو کریں, چینل ضرور سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.